अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारी आज की वीडियो साइन, कोसाइन और टेंजेंट फंक्शंस के हवाले से हैं। साइंटिफिक कैलकुलेटर में कुछ फंक्शंस ऐसे हैं जिनके इस्तेमाल के बारे में हमारे बाज़ दोस्त लाइलम होते हैं। इनमें साइन, कोसाइन और टेंजेंट के फंक्शंस शामिल हैं। इन फंक्शंस को ट्रिग्नोमेट्रिक रेशोज़ भी कहा जाता है और हमें इनके इस्तेमाल की ज़रूरत तब पड़ती है जब हमने किसी राइट एंगल ट्रायंगल यानी कायमा ज़ाविया वाले त्रिकोण की मिसिंग साइड्स या उसके मिसिंग एंगल्स को फाइंड करना होता है। तो दोस्तों, जब भी हमने किसी राइट एंगल ट्रायंगल यानी कायमा ज़ाविया वाले त्रिकोण की मिसिंग साइड्स या उसके मिसिंग एंगल्स को मालूम करने के लिए इन फंक्शंस के साथ इन एक्सप्रेशंस का यानी सोकतुआ का सहारा भी लेना पड़ता है। तो दोस्तों, इन एक्सप्रेशन यानी सोकतुआ के जो इब्तदाई अल्फ़ाबेट्स यानी हरूफ है इन फंक्शन से लिए गए हैं। यानी इस अब्रीविएशन है साइन डीटा का और सी मुहफ़्फ़फ़ है कोसाइन डीटा का और इस तरह टी अब्रीविएशन है टेंजेंट डीटा का। फर्स्ट एक्सप्रेशन में ओ एच अपोजिट साइड ओवर हाइपोटेन्यूस को ज़ाहिर करता है, जबकि सेकंड एक्सप्रेशन में ए एच एडजेसेंट साइड ओवर हाइपोटेन्यूस को ज़ाहिर करता है। इसी तरह जो तीसरा एक्सप्रेशन है इसमें ओ अपोजिट साइड को जबकि ए एडजेसेंट साइड को ज़ाहिर करता है। तो दोस्तों, एडजेसेंट साइड, अपोजिट साइड और हाइपोटेन्यूस कौन सी साइड्स होती हैं? तो इस राइट एंगल ट्रायंगल में यानी इसका जो एक ज़ाविया कायमा है 90 डिग्री का है, इस ज़ाविये के बिल्कुल बिलमुकाबिल और सबसे लॉन्गेस्ट जो साइड होती है वो हाइपोटेन्यूस होती है। तो 18 इस ट्रायंगल में हाइपोटेन्यूस साइड है और ये जो बाकी दो एंगल्स रहते हैं एक्यूट एंगल हैं और एक्यूट एंगल हमेशा के लिए 90 डिग्री से कम होते हैं। तो ये जो एक्यूट एंगल है इसके बिलमुकाबिल आमने सामने वाली जो साइड होती है ये अपोजिट साइड होती है और इस एक्यूट एंगल के साथ जो क्लोज्ड यानी मिली हुई या मुतसिल साइड होती है ये एडजेसेंट साइड कहलाती है। जिस तरह के नाम से ज़ाहिर है, एडजेसेंट से मुराद है मुतसिल। इसी तरह ये जो दूसरा एंगल है इसका बिलमुकाबिल यानी अपोजिट साइड ये 10 वाली है और इसकी एडजेसेंट साइड जो इसके साथ बिल्कुल मिली हुई है, क्लोज्ड है। तो दोस्तों, अब हमने इन फंक्शंस और एक्सप्रेशंस की मदद से ट्रायंगल की मिसिंग साइड्स को फाइंड करते हैं। तो पहले हमने देखना है कि ये जो एंगल हमें दिया गया है एक्यूट एंगल जो कि 40 डिग्री का है, इसकी जो बिलमुकाबिल साइड है ये हमारे पास कौन सी है? ये अपोजिट साइड है जो कि 5 है और जिस साइड को हमने मालूम करना है ये एडजेसेंट साइड है, ये x है। तो दोस्तों, अब हमने देखना ये है कि o और a हमारे पास इन एक्सप्रेशन में कहाँ पे मौजूद है। तो यहाँ पे ये हमारे पास टेंजेंट के रेशोज़ में मौजूद है, तो लिहाजा हमने इस टेंजेंट रेशोज़ को अप्लाई करना होगा। तो यहाँ पे हमारे पास है टेंजेंट डीटा से मुराद है एंगल जो कि हमें गिवन है 40 है, बराबर है अपोजिट साइड ओवर एडजेसेंट। तो अपोजिट हमारे पास 5 है और एडजेसेंट
x ہے جس کو ہم نے معلوم کرنا ہے، اس کو کراس ملٹیپلائی کرتے ہیں تو یہ ہمارے پاس آئے گا x ٹینجنٹ 40 ایکول ٹو 5۔ اس کو مزید سمپلیفائی کرتے ہیں تو 5 اوور ٹینجنٹ 40 آئے گا۔ اب ہم نے کیلکولیٹر کو ڈگری کی موڈ پہ لگانا ہے اور 5 کو ٹینجنٹ 40 پہ ڈیوائڈ کرنا ہے، تو ہمارے پاس جو حاصل آئے گا 5.95 آئے گا، یعنی یہ آنسر ہے۔ اس سائڈ کی لینتھ یعنی میجرمنٹ ہمارے پاس 5.95 ہے۔ جو نیکسٹ ٹرائنگل ہے، اس کو ہم نے دیکھنا ہے کہ اس کے ساتھ یہ جو کلوز سائڈ ہے یہ ایڈجیسنٹ، یہ x ہے جس کو ہم نے معلوم کرنا ہے، اور جو ہمیں گیون ہے وہ ہائپوتینس ہے۔ اب ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ a اور h ہمارے پاس کون سے ایکسپریشن میں موجود ہے، تو یہاں پہ کوسائن کے ریشو میں موجود ہے، لہٰذا ہم نے کوسائن ڈیٹا ہمارے پاس 35 ہے ایکول ٹو ایڈجیسنٹ سائڈ اوور ہائپوتینس، ایڈجیسنٹ سائڈ اوور ہائپوتینس، تو ایڈجیسنٹ سائڈ x ہے جس کو ہم نے معلوم کرنا ہے اور ہائپوتینس 8 ہے۔ اس کو ہم کراس ملٹیپلائی کرتے ہیں تو یہ ہمارے پاس آئے گا x ایکول ٹو 8 cos 35۔ تو کیلکولیٹر کو ڈگری موڈ پہ لگائے اور 8 کو cos 35 سے آپ ضرب دیں تو ہمارے پاس جواب آئے گا 6.55، یعنی 6.65 اس ایڈجیسنٹ سائڈ کی لینتھ ہے، یعنی میجرمنٹ ہے۔ اس طریقے سے جو نیکسٹ ہے، اس کو ہم نے دیکھنا ہے، یہ جو ایکیوٹ اینگل ہے جو ہمیں گیون ہے، اس کی اپوزٹ سائڈ 4 ہے اور ہائپوتینس یہاں پر x ہے۔ اب ہم نے o اور h کو ان ایکسپریشن میں دیکھنا ہے کہ کہاں پہ موجود ہے، تو یہاں پہ یہ ہمارے پاس سائن کے ریشو میں موجود ہے، لہٰذا ہم نے یہاں پہ لکھنا ہے سائن ڈیٹا، ڈیٹا آلریڈی گیون ہے یعنی اینگل 50 ڈگری کا ہے، برابر ہے OH، اپوزٹ سائڈ 4 ہے، اور جو ہائپوتینس ہے جس کو ہم نے معلوم کرنا ہے وہ x ہے۔ اب اس کو ہم کراس ملٹیپلائی کرتے ہیں تو یہ ہمارے پاس آئے گا x سائن 50 ایکول ٹو 4۔ جب ہم نے اس کو مزید سمپلیفائی کر لیا تو x برابر ہے 4 اوور سائن 50۔ کیلکولیٹر کو ڈگری کی موڈ پہ لگایا تو x برابر ہوا ہمارے پاس 5.22۔ تو دوستو یہ جو مسنگ سائڈ ہے اس کو ہم نے معلوم کر لیا 5.22 یونٹ اس ہائپوتینس کی لینتھ ہے، یعنی میجرمنٹ ہے۔ تو دوستو اس طریقے سے ہم مسنگ سائڈ کسی رائٹ اینگل ٹرائنگل کے ان ایکسپریشنز اور فنکشنز کو یوز کرتے ہوئے معلوم کر سکتے ہیں۔ دوستو اب ہم نے اس رائٹ اینگل ٹرائنگل کا مسنگ اینگل معلوم کرنا ہے۔ ہم نے دیکھنا ہے کہ جس اینگل کو ہم نے معلوم کرنا ہے اس کے جو بالمقابل سائڈ ہے، اپوزٹ سائڈ گیون سائڈ ہے، یہ O ہو گیا، اور جو سب سے لانگیسٹ سائڈ ہے اور ہمیں گیون ہے یہ H ہے، یعنی ہائپوتینس ہے۔ اب ہم نے O اور H کو یہاں ایکسپریشن میں دیکھنا ہے، تو یہاں پر سائن کے ریشو میں ہمارے پاس موجود ہے، تو یہ یہاں پہ اپلائی ہوگا، تو سائن ڈیٹا جس کو ہم نے معلوم کرنا ہے اس کی جگہ ہم x بھی لگا سکتے ہیں، برابر ہے اپوزٹ سائڈ اوور اپوزٹ سائڈ یہ ہے ہمارے پاس 6 ڈیوائیڈڈ بائی ہائپوتینس ہمیں گیون ہے 18 ہے، تو یہاں پہ ہم نے اس x کو یا ڈیٹا کو معلوم کرنا ہے، تو یہاں پہ ہم x برابر ہے یا ڈیٹا برابر ہے
سائن کو ہم نے اس سائڈ پہ لے جانا ہے تو یہ انورس سائن ہو جائے گا. تو انورس سائن یعنی انورس سائن 6/18. تو دوستو کیلکولیٹر کو ڈگری کے موڈ پہ لگائے اور وہاں پہ ایک بٹن ہے انورس کا INV، اس کو پریس کر لے اور اس کے بعد 6 کو 18 پہ ڈیوائڈ کر لے تو آپ کے پاس حاصل آئے گا 19.47، یعنی یہ 19.47 ڈگری کا یہ اینگل ہے. تو دوستو اس طریقے سے ہم اس کو معلوم کر سکتے ہیں. جس طرح ہم نے انورس سائن لگایا اس طریقے سے ہم انورس ٹینجنٹ یا انورس کوسائن بھی لگا کے مختلف اینگلز کو ہم معلوم کر سکتے ہیں. تو دوستو آج کے لیے یہ کافی ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اپنے دوست عیسیٰ خان کو اجازت دیجیے. والسلام.